अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो मुअज़्ज़ज़ात, मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को हम सब के लिए बहार का और ख़ुशियों का मस्कन बना दे। अल्लाह ताला हमारे वतन पाकिस्तान को हमेशा क़यामत तक आज़ाद रखे। तो आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम गुफ्तगू करेंगे क़याम पाकिस्तान के हवाले से, चूँकि कल 14 अगस्त है और 14 अगस्त यानी क़याम पाकिस्तान। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मौरज़े वजूद में आया। ज़रा तारीख़ के झरोकों में झांक के देखें, थोड़ा पीछे चलें तो हम देखेंगे कि ये उस वक्त की बात है जब हिंदू मुस्लिम इकट्ठे रहा करते थे और मुसलमानों पर तरह तरह के जुल्म ढाए जाते थे। वो मज़ालिम कैसे थे, इनका तज़किरा बाद में करते हैं। पहले देखें, फिर हमने एक वतन हासिल किया और उस वतन का नाम क्या था? पाकिस्तान। उस वक्त वतन का नाम था पाकिस्तान। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब है पाक लोगों की सरज़मीन, पाक लोगों के रहने की जगह। तो पाक लोग कौन हैं? पाक लोग वो लोग हैं जिन्होंने पाक कलिमा पढ़ लिया, जिन्होंने कलमा तैबा पाक कलमा पढ़ा और उस कलमे ने उनको पाक कर दिया। उनकी ये सरज़मीन है। तो हम लोग कहते हैं पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ के जो लोग पाक हो गए, मुसलमान हो गए, उनके रहने की जगह हासिल की, पाकिस्तान हासिल किया। अब बात करते हैं कि क्या ये पाकिस्तान हमें ऐसे ही ट्रे में रख के हदिये के तौर पे पेश कर दिया गया, एज अ गिफ्ट हमें दे दिया गया? नहीं नहीं मेरी मुअज़्ज़ज़ात, बड़ी मेहनत करनी पड़ी। हज़ारों और लाखों माओं ने अपने जिगर गोशे खोए। हज़ारों और लाखों माओं के जवान बेटों को उनकी आँखों के सामने टुकड़े टुकड़े कर दिया गया। हज़ारों और लाखों बहनों ने अपने जवान भाइयों की कटी फटी लाशें देखीं, लेकिन वो उन पे मातम भी ना कर सकीं, वो उन पे बैठ के रो भी ना सकीं। हज़ारों लाखों बापों ने और भाइयों ने अपनी जवान बेटियों और बहनों की इस्मतों को तार तार होते देखा, लेकिन वो उसका कोई हल न कर सके, वो उनको बचा न सके। हर तरफ कलेजे को चीरती हुई आहो फुगां थी, हर तरफ आँखों को नम करने वाली परेशानी थी। ज़रा चश्मे तसव्वुर में देखें और ज़रा अपने दिमाग के दरीचों में इसको महसूस करें। कैसी चीखो पुकार होगी उस माँ की जिसके शीरख्वार बच्चे को उसकी गोद से नोच लिया जाता और उसको ऊपर की तरफ उछाला जाता और नीचे नेज़ा रखा जाता और वो बच्चा उस नेज़े में पिरो दिया जाता और फिर माँ से कहा जाता, ये है तुम्हारा पाकिस्तान, पाकिस्तान चाहती हो ना, ये है तुम्हारा पाकिस्तान। सैकड़ों और हज़ारों कुएं इस बात के शाहिद हैं कि वहाँ मुसलमानों की औरतों ने अपनी इज़्ज़तों को बचाने के लिए अपने आप को उस कुएं के पानी के हवाले कर दिया और उन्होंने ख़ुदकुशी कर ली। पाकिस्तान बनाने के लिए ये सब कुछ हुआ। सैकड़ों हज़ारों हवेलियाँ, सैकड़ों हज़ारों हर घर और सैकड़ों हज़ारों गाँव आज सब इस बात के शाहिद हैं कि वहाँ उन घरों में, उन हवेलियों में जवान बच्चियों को मुसलमान इकट्ठा करते और इकट्ठा करके उनको जला देते ताकि हमारी मुसलमान बच्चियाँ, हमारी मुसलमान औरतें काफिरों के हथे न चढ़ जाएं। और हज़ारों लाखों हमारी मुसलमान माँ बहनों को बेच दिया गया, उनकी इज़्ज़तों के सौदे किए गए, भेड़ बकरियों से भी बुरा सलूक किया गया उनके साथ। आज भी अगर हम देखते हैं तो इंडिया में कुछ हालात इससे मुख्तलिफ नहीं हैं। आज भी इंडिया में हालात ऐसे ही हैं। हमारी मुसलमान औरतें आज बहुत सी ऐसी हैं जो अपनी इज़्ज़तों की जंग लड़ रही हैं और क़याम पाकिस्तान के वक्त जिन हमारी माओं और बहनों और बेटियों को हिंदुओं और सिखों ने पकड़कर ज़बरदस्ती उनको अपने घरों में बंद कर लिया, वो माएँ बहनें अपनी इज़्ज़तों से लड़ती लड़ती हिंदुओं और सिखों के बच्चे पैदा करने पर मजबूर आज भी वहाँ बैठी सिसकती और रोती हैं। जब भी रमज़ान आता है, जब भी ईद आती है, वो चीखो पुकार करती हैं, आह मेरा रमज़ान कि मैं इसमें रोज़े नहीं रख सकती, आह मेरी ईदें कि मैं अपनी ईदें नहीं मना सकती, आह मेरी नमाज़ें कि मैं अपनी नमाज़ नहीं पढ़ सकती, आह मेरे अल्लाह मैं इबादत नहीं कर सकती। आज भी वो बेचारी इस आहुज़ारी में हैं और फरियाद में हैं, लेकिन उनके पास आज़ादी नहीं।
وہ آزادی چاہتی ہیں لیکن ان کے پاس آزادی نہیں۔ قیام پاکستان سے پہلے بھی مسلمان بچیوں کا گھر سے نکلنا مشکل تھا، ان کے لیے تعلیم حاصل کرنا دشوار تھا، ان کے لیے عزتوں کی حفاظت کرنا مشکل تھا۔ آج بھی مسلمان بچیوں کے لیے تعلیم حاصل کرنا دشوار ہے۔ کل بھی بہت سی مسکان اپنے پردے کے لیے، اپنے حجاب کے لیے لڑتی تھیں، اور آج بھی مسکان اپنے پردے اور اپنے حجاب کے لیے شیرنی کی طرح دھاڑتی ہوئی لڑتی ہیں۔ انڈیا کے حالات آج بھی کچھ پہلے سے ڈیفرنٹ نہیں ہیں۔ انڈیا کے حالات آج بھی کچھ پہلے سے بدلے نہیں ہیں۔ کل بھی گائے کی قربانی کرنے پر مسلمانوں پر پابندی لگا دی جاتی تھی، پورے کا پورا گاؤں جلا دیا جاتا تھا، اور آج بھی گائے کی قربانی کرنے پر مسلمانوں پر پابندی لگا دی گئی اور پورے کا پورا گاؤں جلا دیا جاتا ہے، مسلمانوں کو کاٹ دیا جاتا ہے۔ کل بھی مسجد میں جانے پر پابندی تھی، نمازیں پڑھنے پر پابندی تھی، اور آج بھی مسجد اور مؤذنوں کو آگ لگا دی جاتی ہے، مؤذنوں کو پکڑ کر کاٹ دیا جاتا ہے۔ کل بھی مسلمانوں اور اسلام کو سارے مذاہب سے نیچے رکھا جاتا تھا، اور آج بھی انڈیا میں مسلمانوں اور اسلام کو باقی سارے مذاہب سے نیچے دکھایا جاتا ہے۔ انڈیا کے مسلمان آج بھی سسک رہے ہیں آزادی کی خاطر، اور وہ آزادی جو ہمیں اللہ نے الحمدللہ دے دی۔ ہم پاکستان میں ہیں الحمدللہ۔ 14 اگست 1947 کو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی کوششوں اور کاوشوں سے، جہادی محنتوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزادی دی۔ آج ہم آزاد ہیں، لیکن افسوس صد افسوس، افسوس صد افسوس کہ ہم نے اس آزادی کا مطلب ہی غلط سمجھا، ہم نے پاکستان کا مطلب ہی غلط سمجھا۔ جو پاکستان کا مطلب تھا ہم اس کو بھول گئے، جو آزادی کا مطلب تھا ہم اس کو بھول گئے۔ ہم نے سمجھا ہمیں آزادی مل گئی، اور آزادی کس کی ملی؟ ہم نے سمجھا ہمیں مذہب سے آزادی مل گئی، ہماری عورتوں نے سمجھا ہمیں ستر چھپانے سے آزادی مل گئی، ہماری عورتوں نے سمجھا ہمیں دوپٹے سے آزادی مل گئی، ہماری عورتوں نے سمجھا ہمیں قمیص سے آزادی مل گئی، ہمیں بازوؤں سے آزادی مل گئی، ہم کپڑے اپنی مرضی کے پہن سکتی ہیں۔ کپڑے تو پہنتی ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق رُبَّ کاسیۃ فی الدنیا عاریۃ فی الآخرہ، کپڑے تو پہنتی ہیں ایسے، مگر پہن کے بھی ننگی ہیں، بے پردہ ہیں۔ ہمارے مردوں نے سمجھا ہمیں آزادی مل گئی، ہمیں مذہب سے آزادی مل گئی، ہمیں اپنے ستر کو ڈھانپنے سے آزادی مل گئی، اور وہ اس خوش فہمی میں مبتلا ہو گئے کہ ستر تو صرف عورت کا ہے، مرد کا تو کوئی ستر ہی نہیں۔ تو یہی حالات تو ہندوؤں کے تھے، یہی حالات تو سکھوں کے تھے کہ ان کا کوئی ستر نہیں، تو پھر وہاں سے آزادی حاصل کیوں کی؟ معزز سامعین و ناظرین، خدا را آزادی کا صحیح مطلب سمجھ جائیں، پاکستان کا صحیح مطلب سمجھ جائیں، تاکہ اللہ تعالی ہمیں عذاب سے بچا لے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم اس آزادی میں اتنے آزاد ہو جائیں کہ اللہ کا عذاب ہم پر نازل ہو جائے، بالکل اس قوم کی طرح۔ قرآن پاک میں سورہ سبا میں اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ سبا کی وادی تھی ایک، سبا کا، قرآن پاک میں اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں سورہ سبا میں کہ ایک سبا کی بستی تھی، اس کے رہنے والے لوگوں کو اللہ نے بہت نعمتیں دی، بہت نعمتیں دیں۔ 2 باغات تھے ان کی بستی کے ارد گرد، اس کے پھل وہ کھاتے تھے، اور ان کے سفروں کو اللہ تعالیٰ نے آسان بنا دیا، لیکن اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں انہوں نے اللہ کی اس نعمت کی نہ قدری کی، انہوں نے اللہ کی اس نعمت کی نہ شکری کی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر سیلاب بھیج دیا، پانی کا ریلا بھیجا، اور وہ سب بہہ کے نکل گئے، اور ان کا سب کچھ تباہ ہو گیا۔ پھر کیا رہ گیا؟ ان 2 باغات کے بدلے جو بڑے اچھے میووں والے باغات تھے، اس کے بدلے میں ان کو بد مزہ پھلوں والے باغ ملے 2، اور یا پھر جھاڑیاں تھیں بہت کم بیری کے درخت۔ اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اسی طرح ہم نہ شکری کرنے والوں کو، نہ قدری کرنے والوں کو سزا دیتے ہیں، ان کے ساتھ ہم ایسا ہی کرتے ہیں۔ تو میں کہتی ہوں خدا را اللہ کے عذاب سے ڈر جائیں، اس سے پہلے کہ ہم اللہ کی دی ہوئی اس آزادی کی نعمت کا غلط استعمال کریں، اس کا غلط مطلب سمجھیں اور اس کو غلط معنوں میں لیں، اور اللہ تعالیٰ کا عذاب ہم پہ نازل ہو جائے۔
یہ وطن پاکستان حاصل کرنے کا مقصد، اس وقت لاکھوں کروڑوں قربانیاں دینے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ ہم دین اسلام پر عمل کر سکیں، پاک مذہب پر، پاک دین پر ہم عمل کر سکیں، ہمیں اس کی آزادی حاصل ہو۔ صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا، صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا، صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا۔